کہا گیا کہ جب محفل اپنے عروج پر ہو کیفیات عرش سے باتیں کر رہی ہو تو اس وقت طلب کرنا چاہیے اور میں قبلہ پیر صاحب سے گزارش کروں گا کہ آج کی اس محفل کے تعلق سے کہ یہ شعور جو یہاں پر ہزاروں کی تعداد میں لوگ موجود ہیں اور جو ٹیلی ویژن پر بھی اس پروگرام کو اس وقت دیکھ رہے ہیں مجھے یقیناً یہ شعور اس خانقاہ عیدگاہ شریف سے ہمیں ملا ہے آج کی محفل کے تعلق سے ارشاد فرمائیں اور ہم سب کے لیے اس بہت قیمتی وقت میں عروج کے کیفیت کے عروج کے لمحات میں ہم سب کے لیے دعا فرمائیں تو میں قبلہ پیر صاحب کو دعوت دے رہا ہوں نعرہ تکبیر السلام عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا حبيب الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على खड़े रहिए जी नहीं जगह छोड़ दी खड़े रहे बस खड़े रहे दो मिनट की बात है छोड़ दें सबको ये मोहब्बत के लम्हात हैं किसी को धिक्का ना दें हम तो धिक्का देने वालों में से ही नहीं हम तो सीने में से लगाने वाले हैं الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے اسی کی خاطر اسی کو سجدی ہے اسی کے لیے لائق ہے کہ جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں جو بڑا مہربان ہے بہت کریم ہے حد سے زیادہ نوازنے والا کرم فرمانے والا توبہ کو قبول فرمانے والا گناہوں کو معاف فرمانے والا درجات کا بلند فرمانے والا بے پناہ بلند و والا شان و والا بادشاہ کہ جس کے فضل و کرم کی نہ تو کوئی انتہا تھی نہ ہے اور نہ ہو سکتی ہے جس کا فضل اس کے غضب کے اوپر حاوی ہے جس کے کرم کے ساتھ سارے معاملات مشروط ہیں اور یہ بھی اس کے کرم کا حصہ ہے کہ اس وقت ہم سب یہاں اکٹھے ہیں یہ اس کا فضل ہے اس کا کرم میرے پیر و کامل میرے پیر و مرشد میرے ہادی و رہنما میرے سونے مرشد میرے سونے مرشد کہ میرے سونے مرشد آپ اکثر فرمایا کرتے کہ جنہوں نے ہمیں یہ اویئرنیس دی قبلہ صاحب زیادہ صاحب فرما رہے تھے وقت نہیں ہے میں بیان نہیں کروں گا ذکر اور سلام اور دعا کی طرف چلتے ہیں مغرب کی نماز کا وقت قریب ہے کہ جنہوں نے ہمیں یہ اویئرنیس دی جنہوں نے ہمیں یہ احساس دلایا جنہوں نے ہمارا تعلق اس خوبصورت نسبت کے ساتھ جوڑا مجھے یاد ہے عاری صاحب بھی ساتھ تھے ہم ایک تقریب میں تھے کچھ دیر قبل تو وہ ہمارے بڑے پیارے صحافی دوست وہ بھی ادھر تھے ابھی پتہ نہیں ہے یا نہیں فلیش مین میں والد نے ایک تقریب تھی انہوں نے کہا کہ یہ پہلے 12 ربیع الاول اب 12 اور پھر یہ 12 نے کہا بھائی ہمارا بس چلے نا ہمارا بس چلے تو زندگی کی ہر آن بار بھی پاک بناتے ہی ہوا اور میں نے کہا اس پہ نہیں ایک دفعہ کہ بس چلے میں نے کہا ہمارے ہمیں اندر سے ٹٹول کے تو دیکھیے ہم جاتے ہیں تو بارہویں پاک کی خاطر واپس آتے ہیں تو بارہویں پاک کی خاطر کھاتے ہیں تو بارہویں پاک کا صدقہ جیتے ہیں تو بارہویں پاک کے لیے اور کائنات دیکھے گی مرے گی بھی تو بارہویں پاک اٹھنا تو ہے ادھر وقت نہیں ہے میں ادھر جاؤں گا اٹھنا تو ہم نے کیسے ہے ابھی کیسی خوبصورت گفتگو ہوئی بڑے لوگوں کی بڑی باتیں ہوتی ہیں قبلہ پیر صاحب میرا شریف کتنے دو جملوں میں کس انداز سے بڑا خوبصورت بیانات خوبصورت سراخانی اللہ تعالیٰ ان سب کو عمر خضر عطا فرمائے آپ سب کو اپنے سایہ رحمت میں رکھے آپ لوگ سب سوچ نہیں سکتے کہ آپ سب کیسا سرمایہ ہے اہل سنت والجماعت کا آپ کتنی خوبصورت تھے میمن بھائی خالد بھائی تسلیم بھائی نور بھائی سب کے ساتھ آپ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے کرم کے ساتھ اپنے فضل کے ساتھ مزید اس محبت میں غرق کر ڈالے اور اس محبت میں غرق کرنے کا جتنا خوبصورت ترین کردار یہ سناحاز رات کرتے ہیں نا جس طرح بندہ آتا ہے
اور جب بیٹھتے اور جاتے ہیں تو کیا کیفیت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اس پاک یوم کے صدقے بے پناہ رحمتوں سے نوازے, برکتوں سے نوازے, اور دین و دنیا میں کامیابی عطا فرمائے. میں بات کر رہا تھا کہ ہمارا تو ہے سب کچھ ہے اور ہم نے تو اٹھنا بھی خیر پھر کسی وقت صحیح. میں اپنے پیر و مرشد کی بات کر رہا تھا کہ آپ نے, آپ تو فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جب کسی کے ساتھ جہاں بھی کسی کے ساتھ بھی بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں تو اس کے دل میں اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کو ڈال دیتے ہیں. یہ خوبصورت محافل, یہ ان میں ایمان کس طرح سے مضبوط تر ہوتا ہے, کتنا لطف آپ نے دیکھا صبح سے الحمدللہ 9 بجے سے یہ 12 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
پیاس کسی چیز کا نام ہے بھوک کسی چیز کا نام ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ ایسی روحانی غذا مل رہی ہے اتنا لطف آ رہا ہے اتنا مزہ آ رہا ہے کہ دل کرتا ہے کہ ان گھنٹوں میں بسط ہو جائے اور یہ ذکر ہوتا رہے اور ہم یوں ہی سنتے رہے یہ خوبصورت یوم برکتوں والا میں آپ سب کو بڑا خوش ہوں بہت خوش ہوں آپ سب سے بہت خوش ہوں بہت خوش ہوں آپ سب سے میں بہت خوش ہوں آپ سب سے میں بہت خوش ہوں اور تو دیکھ رہا ہے میرے سے کون سی چیز پوچھیں گا کس لیے پوچھوں میں اپنے اس روحانی اولاد سے ان اپنے بچوں سے بچیوں سے کہ یہ سب کچھ چھوڑ کے اپنے آقا کے میلاد پاک کی خاطر بھرپور طریقے سے محبت کے ساتھ جذبے کے ساتھ ولولے کے ساتھ اکٹھے ہوئے میں آپ سے پوچھوں اور یقینی طور پہ اس یوم کا صدقہ اللہ آپ سب کو خوش کر ڈالے گا یقینی طور پہ ایسی خوشی کا دن ہے میں نے بتایا میرے اپنی ایک بیٹی اس کے شادی کی تقریبات کا آغاز کیا پہلے میں بات کر چکا ہوں میری ایک بیٹی اکراشا اس کو اکراشا بیٹی آپ کو سالگرہ کی مبارک بھی ہو اس کو اس کی آج سالگرہ 12 دسمبر ابھی میری ہمشیرہ اتنی ادھر ہے یا نکل گئی عمر صاحب اور چھوٹی ہمشیرہ میری وہ ابھی انہوں نے لخت سفر باندھ رکھا ابھی 7 بجے کی فلائٹ سے ڈائریکٹ مدینہ منورہ میرے پاس ادھر لگاتار فون آ رہے تھے مدینہ پاک سے میرے بڑے بڑے جانے والے بہت محبت کرنے والے ذات سے محبت کرنے والے ویسے تو میرے نبی پاک میرے سے کبھی دور نہیں کبھی بھی دور نہیں میرے نبی پاک میرے نبی پاک میں وہ ہیں میرے دل میں وہ ہیں میری روح میں وہ بسے ہوئے ہیں لیکن کیونکہ دنیا جانتی ہے الحمدللہ دنیا جانتی ہے کہ وہ میرے آقا ہے میں ان کا غلام ہوں وہ میرے مالک ہے میں ان کا نوکر ہوں وہ میرے بادشاہ ہے اور میں ان کا غلام ہوں اور ایسے ہی نہیں کہہ دوں کہ ہوں ہوں نوکر بھی ہوں غلام بھی ہوں چاکر بھی ہوں اور پھر ایسا اعزاز سے نوازا گیا ہوں نسل در نسل نسل در نسل نسل در نسل یہ غلامی کا توق ہمارے گلے میں ہے اور کتنا دل چھاتا ہے دل خوش ہوتا ہے کہ یہ خاندانی نوکری یہ خاندانی چاکری یہ خاندانی غلامی الحمدللہ الحمدللہ سبحان الحمدللہ میں بات کر رہا تھا کہ پتہ ہے سب کو ادھر سے ڈائریکٹ ایسے ایسے چاہنے والے ہیں ادھر ایسی ایسی محبت کرنے والے ہیں اس قدر الحمدللہ فخر ہے نا سونا دینے نا سونیاں گلا کسی کے پاس کنجی ہے وہ اندر جاتے ہیں
وہاں جاتے ہیں جہاں کوئی بھی نہیں جا سکتا. ایک صفائی ایک ہوتی ہے مجھے پتا جا رہا ہے, لیکن الحمدللہ یہ ساری طرف جا رہا ہے, وہ اللہ کا فضل ہے, کرم ہے, یہ اس کا احسان ہے. وہ کہتے ہیں لکھ اپنے ہاتھ سے اپنا نام لکھ, میں یہ لے کے جاؤں گا, یہ میں جب اندر جاؤں گا اندر سے اندر جاؤں گا ادھر جا کر رکھاؤں گا, میں کہوں گا کہ آپ کا ایک غلام آیا ہوا ہے آپ کی یاد میں تڑپ رہا ہے. ابھی فون آ رہے تھے, اندر جائیں گے موبائل لے کے جاؤں گا. کسی کو کہنا کہ جب میرا فون آئے ایک دم دے دے, میں اندر ہوں گا اندر رکھوں گا ساتھ لگاؤں گا, تو اپنا سلام پیش کرنا. میرا سلام, میرا دین, میری دنیا. نور صاحب جو شعر پڑھتے ہیں, خدا کی قسم ہر خوشی آپ سے ہے. خدا کی قسم ہے خوشی خدا کی قسم ہے خوشی آپ سے ہے, خدا کی قسم ہے خوشی آپ سے ہے, خدا کی قسم ہے خوشی آپ سے
فضل. میرے پیارے دوستوں دل نہیں کرتا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو لے جائے جی, خالی لے ہی نہ جائے, ادھر موت نصیب کروائے ادھر اپنے آقا کے قدموں میں. میرے پیارے دوستوں میں پھر ایک بار آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس خوبصورت یوم کو اتنی خوبصورتی کے ساتھ منانے پہ. الحمدللہ فجر کی نماز کے ساتھ ہم نے درود پاک پڑھ کے اللہ کے ذکر کے ساتھ اس کا آغاز کیا. سورج غروب ہو گیا, سورج نکلا نہ تھا اس کے کرم اور اس کے فضل سے, اس کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے اتنے بلند مقدر, ہمارا مقدر اتنے عروج پہ اس وقت سے, اور یہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم کے ساتھ اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے آپ سب کی یہ حاضری قبول فرمائے, سب کو ڈھیروں رحمتوں سے نوازے. دنیا جہان میں میرے جتنے بھی دوست اس وقت اللہ کے فضل سے پتہ نہیں کہاں کہاں یہ بارہ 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 کی خوبصورت تقریب منائی جا رہی ہے, جہاں تک میری آواز آ رہی ہے, جہاں تک میرا پیغام پہنچ رہا ہے, جدھر تک آپ دوست اکٹھے ہو کر جس ملک میں بھی اکٹھے ہو کر اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اس خوبصورت یوم کو منا رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ سب کے ساتھ راضی ہو جائے, سب کو رحمتوں سے نوازے, برکتوں سے نوازے, دین و دنیا میں کامیابی عطا فرمائے. کہ اذان شروع ہو گئی, اذان دی جاتی ہے, مغرب کی نماز پڑھتے ہیں ساتھ ہی پھر ذکر سلام اور دعا ہوگا. لنگر والے ساتھی بالکل تیاری رکھے لنگر کی, ساتھ جس وقت یہ دعا ہوگی اس کے ساتھ ہی لنگر شروع کر دیا جائے, ذکر دعا میرا خیال ہے مغرب کی نماز پڑھ کے ساتھ ہی ذکر ہوگا. اس سے پہلے لگاتے ہیں نعرہ مبارک عیدگاہ میں منایا جائے گا. دوست یکم جنوری کو پہنچنے کی کوشش کی تھی. امتی بنے جس کے کرم سے اس کے فضل سے یہ محبت ہمیں ملی, اور جس کے فضل اور اس کے کرم سے یہ یوم ہمیں نصیب ہوا.
سلام سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك فاغفر لي يا الله. میں سچے دل سے توبہ کرتا ہوں اور وعدہ کرتا ہوں نماز پڑھوں گا، ذکر کروں گا، تیری عبادت کروں گا، چوری نہ کروں گا، جھوٹ نہ بولوں گا، زنا نہ کروں گا، شراب نہ پیوں گا، جوا نہ کھیلوں گا، بری مجلس میں نہ بیٹھوں گا. یا اللہ میں تیرا عاجز بندہ ہوں، سچے دل سے توبہ کرتا ہوں، میری توبہ قبول فرما، میرے گناہ معاف فرما، مجھے اپنا بندہ بنا لے اور گناہ سے بچا لے. یا اللہ میری توبہ توبہ سچی توبہ، طریقہ رسولی اس میں اللہ درود شریف کا، ختم شریف کا اذن دیا، آپ نے قبول کیا. سانس اندر جائے دل بولے اللہ بھر ہے تو، اور روح کی ضرب دل پہ جا کے لگے اللہ اللہ
وہی میں اس چیز کے لے کے بھی چل رہا ہوں، میں وہی الفاظ دہراؤں گا۔ ادھر میں مدینہ پاک سے آیا، مجھے میرے شاہ کے قابل لے کر تھے، میں نے عرض کی ایئرپورٹ پہ آپ لے کے اپنے پیر و مرشد کے سرانے لے آئے، آپ نے بیعت فرمایا، اس کے بعد آپ کا ہاتھ میرے کندھے پہ تھا، آپ فرما رہے تھے بیٹا اللہ تعالیٰ نے آپ کو لاکھوں چاہنے والی دی ہوں، یاد رکھنا تمہارے آپ کے حقیقی رشتہ دار یہی ہے، ان کی غلطیوں میں کبھی لگا نہ رکھنا، ہمیشہ ان پہ دست شفقت رکھنا، انہیں بہت پیار دیجیے گا، انہیں بہت پیار دیجیے گا، یہ بڑے سچے کھڑے لوگ ہیں، سچے دل سے محبت کرنے والے ہیں، ان کے اوپر ہمیشہ بہت شفقت بہت پیار ان کو سینے سے لگا کے رکھیے گا، ان کے لیے ہر وقت اپنے آقا کے آگے عرض کیجیے گا، ان کے اوپر نظر شفقت رکھیں، نظر کرم رکھیں، اور اپنے فضل و کرم کے اثار میں رکھیں۔ الحمد لله